दोस्तों, ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक एक हेलीकॉप्टर जिसमें 9 अफराद के अलावा भारतीय फौज के साउदर्न आर्मी कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल रणबीर सिंह भी सवार थे, वो हेलीकॉप्टर तबाह होकर जमीन का ढेर बन गया है। राख का ढेर बढ़ता हुआ ये हेलीकॉप्टर अपने साथ बहुत सारे सवालात इंसानियत को देकर चला गया है। इन सवालात में से सबसे बड़ा सवाल ये है कि क्या ये हेलीकॉप्टर पाकिस्तान ने गिराया है? क्या ये हेलीकॉप्टर पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज के लॉन्चिंग पैड की जानिब से आने वाले किसी मिसाइल की वजह से तबाह हुआ है, या फिर ये हेलीकॉप्टर किसी तकनीकी वजह से गिरा है? और दूसरा सवाल ये है कि क्या इस हेलीकॉप्टर के गिरने के पीछे कोई केओटिक स्टोरी तो नहीं जिसको बुनियाद बनाकर कश्मीरियों पर मजालिम का एक नया चैप्टर शुरू कर दिया जाए? इस बात पर तफसीली गुफ्तगू करेंगे कि क्या यह हेलीकॉप्टर पाकिस्तान ने गिराया है, या फिर यह हेलीकॉप्टर किसी तकनीकी वजह से गिरा है, या फिर इस हेलीकॉप्टर को खुद इसलिए गिराया गया है ताकि आने वाले दिनों में इसको बुनियाद बनाकर इसके हवाले से कोई ना कोई पेशरफ्त की जाए। इससे पहले कि वीडियो में आगे बढ़ा जाए, आप अहबाब को खुशामदीद कहते हैं आपके अपने चैनल इन्फॉर्मेटिक्स में। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे दी गई लिंक बार में मौजूद सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके अलावा वहीं पर मौजूद बेल आइकन यानी घंटी के निशान को दबाकर आने वाली वीडियोस की अपडेट्स को ऑन कर लीजिए। कमेंट सेक्शन में गुमनाम हीरोज के साथ इजहार यकजहती के लिए पाकिस्तान जिंदाबाद और ISI जिंदाबाद का नारा लगाना हरगिज ना भूलिएगा। दोस्तों, भारतीय मीडिया के मुताबिक हेलीकॉप्टर में 9 अफराद के अलावा भारतीय फौज के साउदर्न आर्मी कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल रणबीर सिंह भी सवार थे। याद रहे कि रवां साल फरवरी और मार्च के दौरान भारतीय हेलीकॉप्टर्स के अलावा फिजाइया के मजमूई तौर पर 10 जंगी तैयारे तबाह हो चुके हैं, जिनमें से 2 को पाकिस्तानी फिजाइया ने बाज़ाब्ता ऑफिशियली कबूल किया है कि ये हमने गिराए हैं, जिनमें एक MiG-21 था और दूसरा सखोई था। अच्छा दोस्तों, अब सीन ये है कि भारतीय कहते हैं कि तकनीकी खराबी की वजह से गिरा, जबकि पाकिस्तान में बहुत सारी आवाज़ें ऐसी उठ रही हैं जो कहती हैं कि ये गुमनाम हीरोज ने गिराया है। अब अगर तो हम ये दावा कर दें कि ये हमने गिराया है, तब भी हमें आलमी सतह पर प्रेशर जो है वो पड़ेगा हमारे ऊपर, क्योंकि अगर हम लोग एक अव्वलीन मतलब हम लोगों की तरफ से अटैक होता है भारत के ऊपर, तो समझे कि ये जंग की शुरुआत है और पाकिस्तान इस वक्त अपने फाइनेंशियल इश्यूज के साथ स्ट्रैंगल कर रहा है और हम लोग पहले जो है वो जंग को आगाज़ करने में हम लोग बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं है। हम लोग चाहते ही नहीं है कि हम आगाज़ करें, और पाकिस्तान इस वक्त इस हालत में भी नहीं है कि वो एक तरफ तो अपने मुल्की चैलेंजेस जो पाकिस्तान को दरपेश हैं उनका सामना करता फिरे, दूसरी जानिब वो इंडिया की तरफ से जो है वो इस तरह की टैकलिंग को जो है वो पाकिस्तान अपनी सरहदों के ऊपर उसका जवाब देता रहे। लिहाजा पाकिस्तान की तरफ से इस हवाले से किसी किस्म की कोई पेशरफ्त नहीं है। DG ISPR की तरफ से कोई ट्वीट नहीं की गई और न ही पाकिस्तान के अस्करी ज़राए ने इस हवाले से कोई दावा किया है कि हमने ये हेलीकॉप्टर गिराया। भारत जो है अगर ये हेलीकॉप्टर पाकिस्तान की तरफ से गिरा भी है तो वो इसको एक्सेप्ट नहीं करेगा, वो कभी इसको एक्सेप्ट नहीं करेगा, क्योंकि उनके अपने कमांडर जो हैं, जो कि आर्मी कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल एक बहुत बड़ा रैंक होता है, उसका जो बंदा रणबीर सिंह वो इसमें से गिरा। अब सोने पे सुहागा ये कि जहां पे हेलीकॉप्टर गिरा है वहीं पर दूसरी जानिब एक बहुत बड़ी वेव जो कि भारतीय आर्मी के अंदर उठने वाली है और इस वक्त पूरे इंडिया के अंदर उसके खिलाफ कैंपेन्स की जा रही हैं, रैलियां निकाली जा रही हैं, धरने दिए जा रहे हैं। वो है कि भारत की आर्मी के अंदर औरतों के साथ जो जिनसी हरासगी के वाकयात हैं उन पर रिएक्शन। उनकी अपनी एक कमांडर इन चीफ है जो कि मेजर के बराबर रैंक वाली औरत है, उसने ताज़ा तरीन इंटरव्यू दिया है एक भारतीय जरीदे को, और साथ ही साथ उसने एक मेन स्ट्रीम मीडिया चैनल को भी जो है PTC को इंटरव्यू दिया। उसमें उसने कहा है कि मैं जो इतने बड़े रैंक पर हूं और मेरा 17th ग्रेड है, मेरे ऊपर आकर एक कांस्टेबल ने हाथ डाला है। अब गौर कीजिए कि एक कांस्टेबल लेवल का बंदा एक 17वीं ग्रेड की औरत पर हाथ डाल सकता है, तो उन औरतों का क्या हाल होगा जो कि फौज के अंदर आम सिपाही हैं, जिन पर इस रैंक, यानी आप अगर उल्टा सीन कर लें, यानी वो वाले आर्मी के लोग जिनके पास 17th रैंक है, उनके अंडर जो औरतें काम कर रही हैं उनका क्या हाल करते होंगे। तो उसने साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के अंदर बाज़ाब्ता एक तहरीरी इंक्वायरी के लिए दरखास्त उसने दायर कर दी है और इंटरनेशनल एजेंसीज के साथ राब्ते किए हैं कि आप प्लीज आएं और भारत के अंदर ये जो इस वक्त इंसानियत सोज मामलात हो रहे हैं इनको आके देखें। अब भारत से मामला संभल नहीं रहे, एक तरफ तो उनकी इकोनॉमी क्रैश हो रही है, दूसरी जानिब उनकी अपनी ही आर्मी उनके खिलाफ बगावत का ऐलान कर रही है, आर्मी के अंदर पॉलिटिक्स चल रही है, औरतों के ऊपर जिनसी हरासगी है। 2-2 साल से वहां के जो आम सिपाही हैं उनको घरों में नहीं भेजा गया, औरतों से दूर रहने की वजह से वो लोग साइकोलॉजिकल मरीज हो रहे हैं। और सबसे बढ़कर नरेंद्र मोदी ने जो एक बहुत बड़ा बेवकूफाना स्टेप उठाया था, जो कि 370 शिप को मुअत्तल करके इंडिया के अंदर जो स्पेशल एक इंपॉर्टेंस दी गई थी कश्मीर के खिते को वो मुअत्तल की थी, उसकी वजह से एक बहुत बड़ा ब्लडशेड सर उठाने वाला आने वाले दिनों के अंदर, जिसका इंडिया को अंदाजा ही नहीं। और सोने पर सुहागा ये कि मीडिया
میڈیا رپورٹس کے مطابق اربوں مالیت کے طیاروں میں سے 4 فنی خرابیوں کے باعث 2 آپس میں ٹکرانے سے جبکہ 2 پاکستانی فضائیہ کے مارنے کی وجہ سے اب تک تباہ ہو چکے ہیں۔ 1 فروری 2019 کو بھارتی طیارہ معراج جو ہے وہ فنی خرابی کے باعث زمیں بوس ہو گیا، جبکہ کچھ روز بعد 12 فروری کو بھارت کا MiG 27 تکنیکی خرابی سے گر کر تباہ ہو گیا۔ 19 فروری کو 2 بے باک طیارے آپس میں ٹکرا کر تباہ ہو گئے جب وہ ایک ایئر شو کر رہے تھے، اور پاکستان نے سرحدی خلاف ورزی پر 27 فروری کو بھارت کے جنگی طیارے MiG 21 اور سخوئی 30 کو مار گرایا تھا۔ اب اس کے علاوہ ایک اور چیز جو آپ لوگوں کو یہاں بتانی ہے کہ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی ہیلی کاپٹر گر کر تباہ ہو گیا، یہ پونچھ سیکٹر کے اندر گر کر تباہ ہوا ہے، اور اس کے نتیجے میں بھارتی جرنیل سمیت 7 دیگر افسران جو ہیں ان کا ابھی تک جو ہے وہ ان کی حالت کے بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ ان کا کیا معاملہ ہے۔ اب بھارت کے یہ کہتے ہیں کہ جناب یہ فوجی ہیلی کاپٹر ممکنہ طور پر تکنیکی خرابی کی وجہ سے گر کر تباہ ہوا ہے۔ یہ پہلی مرتبہ نہیں ہے کہ بھارتی فوج کے ہیلی کاپٹر گرے ہوں، آپ کو یاد ہوگا کچھ عرصہ پہلے ایک اور ہیلی کاپٹر ان لوگوں کا گرا تھا، ٹھیک ہے جی، اور اس ہیلی کاپٹر کے بارے میں پہلے یہ کہا گیا کہ یہ مطلب ہمارا ہیلی کاپٹر جو ہے وہ تکنیکی خرابی کی وجہ سے گرا ہے، اور بعد میں انہوں نے اس بات کو باضابطہ طور پر مان لیا کہ خود اپنے ہی ایک راکٹ کے ساتھ انہوں نے اس کو گرا دیا ہے، اپنا انہوں نے ایک میزائل مار کے اس کو گرا دیا کیونکہ ان کو لگا کہ شاید یہ پاکستان کی طرف سے آیا۔ اچھا، اب بہت زیادہ پرانی بات نہیں ہے، تھوڑا آپ اور پیچھے چلے جائیں، کچھ عرصہ پہلے کی بات ہے، یہ آلموسٹ میرا خیال ہے کہ تقریباً پاکستان کے اندر سپتمبر کے اندر یہ واقعہ ہوا تھا کہ یہاں پہ خبریں جو ہیں وہ ہر طرف آ رہی تھیں کہ انڈیا کا ایک ہیلی کاپٹر جو کہ بھارتی فوج کا ہیلی کاپٹر تھا وہ بھوٹان میں گر کر تباہ ہو گیا تھا، جس کے نتیجے میں 2 پائلٹ ہلاک ہو گئے تھے۔ تب بھارتی میڈیا رپورٹس نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ ان کا بھارتی فوج کا ایک چیتا ہیلی کاپٹر جو ہے وہ ریاست اروناچل سے بھوٹان جا رہا تھا کہ حادثے کا شکار ہو کر تباہ ہو گیا۔ ہلاک ہونے والوں میں بھارتی فوج کا لیفٹیننٹ کرنل شامل تھا، جبکہ ہلاک ہونے والے دوسرے پائلٹ کا تعلق بھوٹان کی فوج سے تھا جو بھارتی فوج کے ساتھ ٹریننگ پر مامور تھا۔ اسی طریقے سے اس سے پہلے ان کے اپنے فضائیہ کے MiG جو ہیں وہ گر گئے۔ اب ان کا وہ والا جو اپنی طرف سے ان لوگوں نے اپنا ہی میزائل مار کے جو اپنا ہیلی کاپٹر گرایا تھا، اس کے حوالے سے اترکھنڈ کے ضلع اترکاشی میں یہ ہیلی کاپٹر جو ہے اس کا ڈیزاسٹر پیش آیا تھا، اس میں 3 افراد سوار تھے۔ نیشنل ڈیزاسٹر رسپانس فورس نے ان کے میڈیا انچارج پروین الوک نے یہ کہا تھا کہ ہیلی کاپٹر جو ہے وہ ہیریٹیج ایویشن کی ملکیت تھا، جسے پائلٹ راج پال اڑا رہے تھے، ان کے ساتھ معاون پائلٹ کپتان لال موجود تھے، جبکہ ریسکیو آپریشن میں جو شامل مقامی شخص رمیش ساور ہے وہ بھی ہیلی کاپٹر میں سوار تھا۔ ریاستی ڈیزاسٹر مینجمنٹ ڈپارٹمنٹ کے سیکٹری انچارج SA مورگواسن نے ہیلی کاپٹر گر کر تباہ ہونے کی تصدیق کی تھی، اور اس نے کہا تھا کہ حادثے والے جانی نقصان کی بھی تصدیق جو ہے وہ ہم لوگ نہیں کر رہے، کیونکہ اس کے اندر اس عملے کے اندر ان کے مطلب لیفٹیننٹ رینک کے لوگ جو ہیں وہ بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ گر کر تباہ ہو رہے ہیں۔ اچھا، اسی طریقے سے ایک اور بندہ جو ہے وہ یہ کہتا ہے کہ انڈیا کا ایک اور ہیلی کاپٹر جو ایک علاقے سے دوسرے علاقے میں سامان لے کر جا رہا تھا اور امدادی سامان لے کر دروان سے اترکاشی کے گاؤں اراکوٹ کے لیے اڑان بھر رہا تھا، وہ بھی بڑے پیمانے پر مالی نقصان کا اس کو سامنا کرنا پڑ گیا، کیونکہ جب یہ امدادی سامان لے کر جا رہا تھا تو راستے کے اندر ایک حادثہ پیش آیا بارش کی وجہ سے۔ پائلٹ انٹرینڈ تھا اور پائلٹ سے پتہ نہیں چلا، اس کو سمجھ ہی نہیں آئی کہ ہیلی کاپٹر یہاں پہ بارش کے دوران اڑانا کس طرح ہے، لہٰذا فوری طور پہ ہیلی کاپٹر زمین پر گرا ہے، اور گرتے ساتھ اس کے اندر لاکھوں روپے مالیت کا سامان پڑا ہوا تھا، وہ بھی جل کر خاکستر ہو گیا۔ ہیلی کاپٹر تو جو جل کر خاک ہونا ہی تھا، اس کے ساتھ اس کے اندر موجود جتنے لوگ تھے وہ سارے کے سارے مر گئے۔ اچھا، اب وہ جو انہوں نے سامان پہنچانا تھا وہ سامان لیٹ پہنچنے کی وجہ سے 35 افراد جو ہیں وہ حادثے والی جگہ پر جو موجود تھے اترکھنڈ ریاست کے اندر وہ بھی مر گئے۔ ابھی آپ گوگل کریں، آپ کو اس کی پوری ڈیٹیل آپ کے سامنے آ جائے گی۔ بھارت کی دیگر کئی ریاستوں اتر پردیش، پنجاب، ہریانہ، ہماچل، ان سب کے اندر بھی بارشوں کی وجہ سے، لینڈ سلائڈنگ کی وجہ سے تقریباً 43 کے قریب مٹی کے تودے گرنے سے لوگ جو ہیں وہ ہلاک ہو رہے ہیں۔ اتنی بڑی تعداد کے اندر بھارت کے اندر لوگ مر رہے ہیں، گر رہے ہیں، اور ان کی زندگیاں جو ہیں وہ ختم ہو رہی ہیں، لیکن مجال ہے کہ بھارت کی سرکار کے کان پر جوں تک رینگتی ہو، وہ ابھی بھی کشمیریوں کے ساتھ اسی طرح کا رویہ برقرار رکھے ہوئے ہیں۔ اور سونے پر سہاگا یہ کہ 22 اکتوبر کی یہ رپورٹ ہے کہ بھارت کی جنگ چھیڑنے کی تیاریاں مکمل طور پہ عروج پہ ہیں۔ انہوں نے فل سکیل جنگی مشقوں کا انعقاد شروع کر دیا ہے، اور اس قسم کی مشقیں صرف غیر معمولی حالات میں کی جاتی ہیں۔ بھارتی بحریہ نے بحیرہ عرب میں فل سکیل جنگی مشقیں کرنے کا فیصلہ کیا، اس لیے بھارتی بحریہ کا خصوصی فلیٹ بحیرہ عرب میں اتارا گیا ہے۔ اس حوالے سے دفاعی تجزیہ کار زید احمد نے باضابطہ کہا کہ میں پاکستان کو پہلے بھی کہہ چکا ہوں اور اب بھی کہہ رہا ہوں کہ پلیز کچھ کریں، کیونکہ اگر یہاں پہ یہ جارحیت شروع ہو گئی تو پھر اسے روکنا بہت مشکل ہو جائے گا، جبکہ انڈیا لگاتار یہ حرکتیں کر رہا ہے۔ اور ایک مزے کی بات یہ ہے کہ دفاعی تجزیہ کار جن کا تعلق بھارت سے ہے، جن کا نام ہے وجے سینا، انہوں نے اپنے نیشنل ٹی وی پہ بیٹھ کے اس بات کا دعویٰ کیا ہے کہ پاکستان پر بھرپور قوت سے حتمی حملہ کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا، اور اس ملٹری آپریشن کا نام ویا گراہا مکھا رکھا گیا ہے۔
اچھا اب مزے کی بات یہ بھی ہے کہ انڈیا میں تمام نیوز چینلز کو پیسے پے کیے جا رہے ہیں کہ انہوں نے مودی سرکار کا دم بھرنا ہے اور مودی کے خلاف بات نہیں کرنی اور اکانومی پر تو بات کرنا ہی نہیں ہے نا. تو اس لیے وہ لوگ کسی قسم کی کوئی بات نہیں کر رہے. مکمل میڈیا بلیک آؤٹ ہے ان کی انٹرنل سچویشنز کا, جبکہ انٹرنیشنل میڈیا نہیں چھوڑ رہا اور انٹرنیشنل میڈیا ہر بات کو سب کے سامنے پیش کر رہا ہے.